ہم پی کے 79 سے نکل رہے ہیں. آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ پریزیڈنٹ عارف علوی صاحب ہمارے ساتھ آ رہے ہیں, اور جب یہ میسج وی پی اینس کے تھرو پورے پاکستان کو پہنچے تو پلیز سارے عمران خان سپورٹرز کو ہم نے احتجاج کرنا ہے, ہم نے پرامن رہنا ہے. حکومت کو کوئی چانس نہیں دینا کہ جو بھی پلانز انہوں نے گندے بنائے ہیں وہ امپلیمنٹ کریں, اور انشاءاللہ ہم ہی کامیاب ہوں گے. پرامن رہنا بہت ضروری ہے, اس کا خیال رکھیں, اور پرامن تحریکیں 100% کامیاب ہوں گے. عمران خان زندہ باد.